بہتر تھے مگر پھر بھی ہزاروں پر رہے غالب اٹھا کر دیکھ لو تاریخ اٹھا کر دیکھ لو تاریخ یہ کربلا کی ہے اٹھا کر دیکھ لو تاریخ یہ کربلا غوث اعظم کے در کی ہیں، یہ بہاریں سرکار غریب نواز کے گھر کی ہیں، اور یہ بہاریں متو پہلے سیدنا اعلی حضرت ہیں، یہ بہاریں سیدنا سرکار تاج الاولیاء کی ولایت کی ہیں، یہ بہاریں جو ہیں نا، یہ جو دکھ رہی ہیں ماتھے کی آنکھوں سے دکھ رہی ہیں، ہے نا؟ الحمدللہ جبھی تو پوری دنیا میں ببانگے دخل یہ بریلوی سید عرض کرتا ہے کہ ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلی حضرت پہ، سیدی اعلی حضرت پہ، سیدی اعلی حضرت پہ اللہ کا کروڑوں بار شکر احسان ہے کہ مرکز ملا تو بریلی، امام ملا تو بریلی میں، اور پوری دنیا کا تاجدار ملا تو بریلی میں، الحمدللہ ہم اسی شیخ الاسلام والمسلمین کو ماننے والے ہیں، ہم اسی سیدنا تاج الشریعہ کو ماننے والے ہیں، ہے نا؟ قاضی القضات فی الہند پر عمل کرنے والے ہیں، جو وہ فرماتے ہیں وہ ہم پیغام آگے پہنچاتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی پیغام تاج الشریعہ پر عمل کرتے رہیں، یہ مت دیکھیں کون ہے، کہاں کا ہے، کہاں کا رہنے والا ہے، بلکہ یہ دیکھیں کہ وہ بریلی شریف کا عشق محبت کا غازہ اپنی خندہ پیشانی پر مل کر کے آیا ہے کہ نہیں، عشق تاج الشریعہ سے معمور ہو کر کے آیا ہے کہ نہیں، پیغام سیدنا محدث کبیر سنانے کے لیے آیا ہے کہ نہیں، تو انشاءاللہ تعالی اپنے مرکز سے وفاداری کریں گے، مسلک اعلی حضرت پر چلیں گے، پیغام تاج الشریعہ کو عام
انشاءاللہ. بس یہ آج کی مقدس مقبول مستجاب محفل نور کا پیغام یہی ہے کہ بس تم بریلوی بن کر کے زندہ رہو اور بریلوی مہر لے کر کے اپنی اپنی قبر میں جاؤ. انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اللہ آپ کو آباد رکھے. یہی نور و نگہت میں ڈوبتی ہوئی جھماجھم جو بارش ہو رہی ہے نا, ہے نا, مجھے تو لگتا ہے کہ آج کی مقدس مقبول مستجاب محفل نور میں ہم آپ کم ہیں. آسمان سے اترنے والے زمین پر فرشتوں کی تعداد بہت ہے, چونکہ الحمدللہ رب العالمین ہم اس عاشق کے ماننے والے اور شاخ کی شکل رکھتے ہیں جس نے پوری عمر دونوں جہاں کے مالک و مختار کی خدمت میں عمر گزاری ہے نا. بس اللہ تعالیٰ اور یہی رنگ, یہی فیض, یہی نور و نگہت کی بارش پہلی فروری کو ہونے والی ہے. یہی مقدس ذات بابرکات ہوں گی, یہ حکیم الامت الحمدللہ. اللہ ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے, صحت و تندرستی عطا کرے. اب ظاہر سی بات ہے کہ صحت کے لیے بھی اور تندرستی کے لیے بھی اور سایہ دراز کے لیے بھی دعائیں لازم ہیں, علیل رہتے ہیں. اور یہ ماشاءاللہ اور پاکیزہ منور مقبول مستجاب بریلوی اور علماء اکرام کی ذویل احترام صورتیں ہم سب کی نگاہ کے سامنے ہیں, ہے نا. بس اللہ تعالیٰ اپنی رحیمی کریم خوب خوب ان سبھی کے علم و عمل میں عطا فرمائے. انشاءاللہ پہلی فروری کو رنگ ہوگا, فیض تاج الاولیاء کا ہوگا, کرم غوث اعظم کا ہوگا, پیغام تاج الشریعہ کا ہوگا, بزبانی فقیر قادری سید بریلوی کا ہوگا. انشاءاللہ تبارک و تعالی جل شانہ